नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन रूबरू प्रोग्राम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम के ज़रिए से जो लोग मैदानी सतह पर काम करते हैं, हम ऐसे लोगों को तरजीह देते हैं, इसलिए कि उनके पास तजुर्बात भी होते हैं, अमली सतह पर जो है काम भी होता है और बातें बहुत कम होती हैं। और ऐसे लोगों को जब बात करने का मौका दिया जाता है तो उनका मैदान अमल में जो तजुर्बा होता है वो तजुर्बा बोल रहा होता है। ऐसी एक शख्सियत इस वक्त मेरे साथ है, महफूजुर रहमान, मौलाना महफूजुर रहमान रशीदी साहब, जिनका ताल्लुक़ जो है यूपी के शामिली ज़िले में आने वाले किराना इलाके से है और ये बानी हैं, मोहतमिम है मरकज़ मिल्लत किराना के। मैं मौलाना का तामीर मिल्लत का मैं आपसे इस्तकबाल करता हूँ। मौलाना महफूजुर रहमान साहब, मुझे इत्तला मिली है कि आप मेंबर मेहराब फाउंडेशन जो मौलाना गियास अहमद रशादी साहब का है, मुख्तलिफ मैदान में तो आप काम करते रहते हैं, ये भी एक इससे आप जुड़े हुए हैं और यूपी के कोई इलाक़ों में अलग अलग तरह से मैदानी सतह पर काम कर रहे हैं, तो ये क्या तरीक़ा है और किस तरह से इसका जो है वहाँ पर आपको नतीजा निकल कर के सामने आ रहा है, इस पर थोड़ा रोशनी डालें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। असल में हज़रत मौलाना गियास अहमद साहब रशादी दामद बरकातुहुमुल आलिया से हमारा जो तारुफ़ हुआ वो 2013 में हुआ था। 2013 में आपने जो वहाँ ज़िला शामली मुज़फ़्फ़रनगर के इलाके में जो खिदमात की हैं सफ़ा बैतुल माल के अंडर के ज़रिए से, वो बहुत बड़ी खिदमात है जिसमें आपने तकरीबन 2.25 करोड़ रुपए का काम किया था। 100 के करीब मकानात बनवाए, मस्जिद वगैरह सब बनवाई है। तो इस पिछले महीने में हज़रत वाला का सफ़र हुआ, दिल्ली का, देवबंद जाना हुआ और सहारनपुर के मौलाना मुफ्ती साहब सईदी साहब से मुलाकात हुई और मौलाना शकीब साहब से और मुफ्ती मौलाना सालिम साहब वगैरह से, और अपना ये जो किताब है चलो कुछ तदबीर करें और कुछ काम करें, इसको लेकर के हज़रत वाला तशरीफ ले गए थे। अच्छा। और आपने अभी ये मेंबर मेहराब फाउंडेशन जो शुरू किया है, इसकी तायदात उलमा से हासिल की, सब ने दुआएं दी, इंटरव्यू दिए और सब ने कहा कि आपको ये ज़मीनी सतह के काम करने की आदत है। मौलाना गियास अहमद साहब रशादी को अल्लाह ताला ने इससे नवाजा भी है भरपूर उनको, तो आपने फिर ये काम शुरू किया है। तो अभी आप हजरत के दौरे हो रहे थे तो मुझे भी इस काम के सीखने के लिए बुलाया गया और मैं यहाँ तकरीबन तेलंगाना और कर्नाटक के मुख्तलिफ दौरों पर 10 दिन से हजरत के साथ हूँ। मैंने हजरत का ज़मीनी सतह का जो काम देखा है, मैं उसको कैसे बयान कर सकता हूँ, वो तो एक अजीब काम है। मैं तो ये कहता हूँ कि ये किसी इंसान का काम ही नहीं हो सकता, इतने काम है हजरत मौलाना गियास अहमद साहब रशादी के। आप आँखों का डेंटल है और आँखों का क्लिनिक है और फिर दांतों का डेंटल क्लिनिक वगैरह और लोगों को लोन देना, इतनी तंजीम, इतना काम है कि मैं तो खुद दंग हूँ और हैरान हूँ। कल मैंने तकरीबन हैदराबाद के अतराफ में दौरा किया और जहाँ ये मराकज़ निस्वां जो अब वक्त की अहम ज़रूरत है, ये हमारे यहाँ भी कायम हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। सहारनपुर में भी गुज़िश्ता महीने हम लोग थे तो वहाँ कायम है तकरीबन 3 से 4 महीने से। मौलाना हबीबुर रहमान साहब हुस्सामी साहब जो हैं वो उनके ज़रिए से वो चल रहा है, तो उसमें हम लोग शरीक थे। तो हज़रत ने पर्दे के ज़रिए से अंदर माइक पहुँचवाया और औरतों से मालूम किया सहारनपुर में कि तुमने 2 महीने से मराकज़ निस्वां कैसे पाया। तो उसमें एक बहन कहती है कि मैं बालिग होने के बाद से और अब तक इसी तरह से न पर्दा जानती थी, न मैंने कभी बुर्का ख़रीदा और न पहना है और नमाज भी नहीं पढ़ती थी। लेकिन जब से मरकज़ निस्वां से जुड़ी हूँ मैंने नमाज की पाबंदी शुरू की है और बुर्का भी, पर्दा भी है, और मुझे सुन्नतों के सीखने का और अमल करने का एक जुनून सता रही है, जिस पर मौलाना गियास अहमद साहब रशादी ने उसको डबल इनाम से नवाजा। ये सहारनपुर की कारगुजारी है। तो मैं इन्हीं कारगुजारी को देखने के लिए कल हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाक़ों में और मुख्तलिफ जगहों पर जहाँ औरतें, एक घर में तो मेरा कल ऐसा जाना हुआ मौलाना, बड़ा ताज्जुब, आंखों में आंसू आ जाते हैं कि वो गरीब का एक घर है, एक औरत है बूढ़ी जिसकी तकरीबन 60-65 साल उम्र है और वहाँ तकरीबन 22 औरतें उम्र दराज हैं जिसमें 40, 45, 50, 55, 60 साल तक की औरतें वहाँ आई हैं। बल्कि वो औरतें भी हैं जिनको सुनाई कम देता है, वो भी दीन सीखने आई हैं। वो बैठी हुई थी तो मैं उनसे बात कर रहा था, तो मैंने एक जगह बैठे हुए इसमें मराकज़ निस्वां में ये बात कही, बहुत सारी औरतें बैठी थी। मैंने कहा जब आपसे यहाँ क्या तब्दीली आप आई है, मैं एक सवाल करता हूँ, मुझे आप उसका जवाब दें। तो मैंने सवाल किया कि ऐसी कोई यहाँ बहू हो
کہ جو اپنی شادی کے بعد آ گئی ہو اور اب تک اس نے ساس ہی سمجھا ہو، اپنی ساس کو ماں نہ سمجھا ہو، یا ایسی کوئی ساس ہو جس نے اب تک اپنی بہو کو بہو سمجھا ہو، بیٹی نہ سمجھا ہو، ایسی بھی کوئی یہاں ہے؟ تو اس میں سے ماشاءاللہ ایک عورت کھڑی ہوئی، وہ کہہ رہی تھی کہ میری 14 سال شادی کو ہو گئے ہیں اور 14 سال سے میں اور میری ساس جو ہیں بہت جھگڑا ہمارے میں رہتا تھا، گھر ایک ہمارا جہنم بنا ہوا تھا۔ میں جب سے اس مراکز نسواں میں آئی ہوں میں اپنی ساس کی خدمت بھی کرتی ہوں اور مستقل ہمارے گھر ایک محبت کا گھر بن گیا، اور میں اب اپنی ساس کو اپنی والدہ سمجھتی ہوں اور میری ساس بھی مجھے اپنی بیٹی سمجھتی ہیں۔ ہم نے پوچھا ایسا بھی کوئی ہوگا یہاں جو ساس یہ کام تمہیں دوسروں کے لیے کرنا چاہیے، بتانا چاہیے، تو کیا تم نے اس کا کیا ہے کہ ہم دوسروں کو پھیلائیں؟ تو اس میں سے 3 عورتیں اٹھیں اور وہ کہنے لگی کہ یہ ہماری ساس ہے اور ہم 2 اس کی بہویں ہیں جو مراکز نسواں میں علم کو حاصل کرنے کے لیے آئی ہیں۔ تو مراکز نسواں اس وقت کی بہت اہم ضرورت ہے۔ ہم لوگ اکثر اس بات کو کہتے رہتے تھے، لیکن حضرت مولانا غیاث احمد صاحب رشادی دامت برکاتہم العالیہ اس فکر کو، اس کڑھن کو لے کر اٹھے ہیں کہ یہ گھر گھر میں یہ مکتب قائم ہو جائے۔ یہ جو اب ارتداد کا جو مسئلہ ہے یہ صرف بیانات سے اور تحریکات سے بڑا مشکل ختم ہونے والا ہے۔ یہ تو زمینی سطح پر جیسے زمین میں پانی، ایک کسان پانی چھوڑ دیتا ہے اور وہ درخت کی ہر جڑ میں پہنچ کر اس کو سیراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسی طرح سے ہمیں سب کو مل کر، ساری تنظیموں کو اور سب کو، اور اپنے اہل برادران وطن کے ساتھ مل جل کر اس کام کو کرنا ہے، اور جہاں خشک زمین ہو گئی ہے ہم پانی کی طرح سے وہاں جائیں اور برسائیں، اور ہر گھر میں یہ مراکز نسواں قائم کرنے کی ہم سب لوگ کوشش کریں۔ میں اس کے لیے بھی کہ پرسوں شولہ پور سے تقریباً 30 افراد کا عملہ آیا تھا جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور تقریباً اس میں عورتیں تھیں اور علماء موجود تھے۔ وہ صرف 2 دن وہاں آئے، صفا کے آفس میں رہے اور انہوں نے پورے حیدرآباد کا معائنہ کیا۔ عورتیں بیٹھی ہوئی رو رہی تھی مولانا، میری آنکھوں نے دیکھا، واللہ رو رہی تھی بیٹھی ہوئی کہ ہم کہاں چلے گئے۔ رات بھی تقریباً یہاں سے، جہاں سے گلبرگہ سے اہل سربت حضرات تشریف لائے تھے اور انہوں نے معائنہ کیا، رات تقریباً 9:30 10 بجے کی بات ہے۔ حضرت کی کارگزاریاں اور کارنامے دیکھنے کے بعد بڑا عجیب سا لگتا ہے۔ تو میں آپ کے اس چینل کے ذریعے سے پورے ہندوستان کے سبھی حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر اس کام میں آپ ہمارا ساتھ دیں اور مولانا کی فکروں کو آپ اوڑھ لیں، تو اس کے لیے سب سے پہلے ضروری ہوگا کہ آپ حیدرآباد حضرت مولانا غیاث احمد صاحب رشادی کی فکروں کے کاموں کو آ کر دیکھیں اور سیکھ کر یہاں سے آپ پورے ہندوستان میں اور گلی گلی میں یہ مراکز نسواں قائم ہو۔ اور حضرت نے جو واٹس ایپ گروپ بنانے کا ایک بہت اچھا ہمارے سامنے کو راستہ بتایا ہے، ہر مسجد کا واٹس ایپ گروپ ہونا چاہیے، تو یہ بہت اہم ضروری آج کے وقت کی ضرورت ہے۔ میں آپ کے اس چینل کے ذریعے سے انہی باتوں پر مختصر کر یہی گزارش کروں گا کہ مولانا کی فکریں ہم سب اوڑھ لیں تو انشاءاللہ پھر یہ بے دینی ختم ہو سکتی ہے۔ السلام علیکم۔ ناظرین گرامی، یہ مولانا محفوظ رحمان تھے۔ مولانا جس باتوں کا تذکرہ کر رہے تھے، جیسے کہ اس سے پہلے بھی میں نے انٹرویو لیا تھا صفا بیت المال کے صدر مولانا غیاث احمد رشادی صاحب کا، انہوں نے تفصیلاً اس بات کو بیان کی ہے کہ مراکز نسواں کیا ہے اور کس طرح سے کام ہوتا ہے، اور وہی کام مولانا نے جو یوپی میں کیا اور اس کی جو رویداد تھی، جو کارگزاری تھی، وہ ہم لوگوں کے سامنے مختصراً رکھا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے بڑے بڑے فتنوں کو ہم جو ہے دور کر سکتے ہیں۔ مرکز نسواں کے سلسلے میں آپ نہیں جانتے ہیں تو مولانا غیاث احمد رشادی کا انٹرویو موجود ہے ہمارے چینل میں، اس کو تفصیلاً سنیں، یا پھر جو ہے آپ صفا بیت المال جو حیدرآباد میں ہے، جو علماء اس کام کو سمجھنا چاہتے ہیں، جو خواتین سمجھنا چاہتے ہیں، اپنے محلے میں یہ مراکز کو قائم کر کے جو بے دینی پھیل رہی ہے اور جو گھروں کے جھگڑے ہیں اور جو آپس میں سمجھ سے جو ہے آگے زندگی نہیں بسر ہو رہی ہے، صبح سے شام تک بے سکونی اور بے صبری کی زندگی ہے، تمام چیزوں کو دور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ دین سے قریب ہو، اور خواتین دین سے قریب ہوں گی تو سارا گھرانہ جو ہے وہ روشن ہو جائے گا۔ اس کی ہی یہ جو ہے ممبر و محراب فاؤنڈیشن کی جانب سے کوششیں ہو رہی ہیں، جس کا ایک نقطہ جو ہے وہ مراکز خواتین ہے۔ مجھے اور مولانا کو اجازت ہے، انشاءاللہ پھر آپ ان سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے،
ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،